أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین کرام، اس وقت پورے ملک میں لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنے وقت کو بجائے اس کے کہ کامیاب بنائیں، خود کم علمی کی بنیاد پر یا بے توجہی کی بنیاد پر اس قیمتی وقت کو ضائع کر رہے ہیں جو انسانی زندگی کا سب سے بڑا اور قیمتی سرمایہ ہے، جس کی قسم اللہ تبارک و تعالی خود اٹھاتا ہے۔ تو اندازہ لگائیں کہ وقت کس قدر قیمتی چیز ہے، بلکہ یہاں تک لکھا ہے کتابوں میں کہ وقت دو دھاری تلوار ہے، اگر تم اس کو نہیں کاٹو گے تو پھر وہ تمہیں کاٹ دے گی۔ یعنی اگر تم نے وقت کا صحیح استعمال نہیں کیا تو پھر یہ ہوگا کہ وقت کے غلط استعمال کی وجہ سے تمہیں بڑے نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آئیے تو ہم جانیں کہ اس لاک ڈاؤن کے ماحول میں ہم اپنے پورے وقت کا شیڈیول کس طرح بنائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وقت کی شروعات کچھ اس طرح فرماتے تھے کہ رات کے آخر حصے سے ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے وقت کی شروعات فرماتے تھے، جس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے تہائی حصے میں بیدار ہو جاتے اور نماز تہجد کی تیاری فرماتے ہیں۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز تہجد کا وقت وہ ایسا مبارک وقت ہے کہ اس وقت اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے کہ کوئی ہے ایسا کہ جو ہم سے معافی چاہے ہم اس کو معاف کر دیں، کیا ہے کوئی ایسا جو ہم سے رزق چاہے ہم اس کو رزق دیں، کیا کوئی ہے ایسا جو ہم سے اپنی مصیبت اور پریشانی کا سوال کرے اور ہم اس کی مصیبت اور پریشانی کو دور کر دیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز تہجد پڑھا کرتے ہیں۔ نماز تہجد کے بارے میں آپ کو بتلا دوں کہ گرمیوں میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور سردیوں میں دونوں میں رات کے تہائی حصے میں اٹھا کرتے تھے۔ تو گرمی کے اعتبار سے 2 بجے سے تقریباً رات تہائی رات شروع ہوتی ہے اور سردی میں تقریباً 3 بجے سے شروع ہوتی ہے۔ اس وقت چونکہ تقریباً 4:45 بجے نماز تہجد کا وقت ختم ہو رہا ہے، تو اگر آپ چاہیں تو 3 بجے سے لے کر کے 4 بجے کے درمیان یا کبھی بھی اٹھ سکتے ہیں 4:45 سے، اتنا پہلے کہ آپ وضو وغیرہ سے فارغ ہو کر کم سے کم 2 رکعت نماز تہجد پڑھ سکیں۔ تو نماز تہجد کی کم سے کم 2 رکعت ہیں اور 12 رکعت تک آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے، لیکن اکثر آپ علیہ الصلوۃ والسلام 8 رکعت نماز تہجد پڑھتے تھے۔ نماز تہجد سے فارغ ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر لیٹ جاتے تھے، اور اس لیٹنے کے درمیان میں تھوڑا سا آپ سستا لیتے تھے تاکہ کچھ تھکاوٹ دور ہو جائے۔ اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز فجر سے پہلے اٹھتے اور ہلکی سی 2 رکعت نماز سنت ادا فرماتے، جس میں پہلی رکعت میں سورہ قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھتے۔ اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام جماعت کے ساتھ نماز فجر عطا فرماتے ہیں۔ اس طرح آپ بھی کر سکتے ہیں کہ جماعت کے ساتھ نماز فجر ادا کریں، اپنے بچوں کو بھی جگائیں، اپنے اہلیہ اپنے گھر کے لوگوں کو جگائیں، اور اگر کوئی شخص ایسا ہے جو نماز جماعت سے پڑھا سکتا ہے تو اپنے گھروں پر بھی نماز جماعت کے ساتھ ادا کریں۔ اس کی مزید معلومات کے لیے آپ ہماری وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جس میں ہم نے اس بارے میں بتایا ہے کہ لاک ڈاؤن کے ماحول میں آپ اپنے گھر پر نماز پڑھتے وقت کس طرح سخت بندی کریں، کس طرح نماز پڑھیں۔ نماز فجر سے فارغ ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ملتی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نماز فجر سے فارغ ہونے کے بعد آدمی جب تک سورج نکلے اس وقت تک ذکر الہی میں مشغول رہے، اور اس سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت نماز نفل اشراق پڑھے، اللہ تبارک و تعالی اس کو پورے حج اور عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ پورے حج اور عمرے کا، پورے حج اور عمرے کا، پورے حج اور عمرے کا۔
اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو رکعت نماز پڑھنے پر اس کو حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ تو اس وقت میں آپ پونے پانچ کے بعد یعنی تقریباً آپ نماز فجر پڑھ سکتے ہیں، اور چھ بجے تک یا چھ سے کچھ زیادہ تک، تقریباً چھ سے دس منٹ تک یہ وقت باقی رہتا ہے، نماز اشراق سے آپ فارغ ہوں، ذکر کریں۔ ذکر میں بہتر یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں، اللہ کا فیصلہ ہے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اللہ تبارک و تعالی جو استغفار کرتا ہے ان کو عذاب نہیں دیں گے۔ تو آپ استغفار کی کثرت رکھیں، اور اس کے بعد خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ روزانہ ستر مرتبہ استغفار فرماتے تھے۔ اور استغفار کے معنی اچھے طریقے سے سمجھ لیں، استغفار کے معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے اپنے پچھلے گناہوں کو یاد کر کے معافی مانگنا اور انہیں آئندہ نہ کرنے کا عزم کرنا، اس کو توبہ کہتے ہیں۔ استغفار سے فارغ ہو کر، ذکر سے فارغ ہو کر، بہتر یہ ہے کہ اگر آپ اپنے معمولات کرتے ہیں، کسی بزرگ سے آپ منسلک ہیں، آپ کسی بزرگ سے متعلق ہیں، تو جو معمولات انہوں نے آپ کو بتلائے ہیں وہ کریں۔ جیسا کہ بعض بزرگوں کے معمولات لا الہ الا اللہ کے ہیں، بعض کے یہ ہیں کہ آپ پہلے استغفار کریں سو مرتبہ، اس کے بعد درود شریف پڑھیں، اس کے بعد تیسرا کلمہ پڑھیں، اس کے بعد آپ ایک سپارے کی تلاوت کریں، اور اس طرح تقریباً آپ سات بجے تک ان معمولات سے فارغ ہو جائیں گے۔ سات بجے کے بعد آپ اپنے ناشتے کا انتظام کریں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم رات کو ہی اپنا سامان لا کر رکھ لیتے ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں صبح لانا پڑتا ہے، تو آپ اب ناشتے میں مشغول ہوں گے اور تقریباً ساڑھے آٹھ بجے تک آپ ناشتے سے فارغ ہو جائیں گے۔ ساڑھے آٹھ بجے تک جب آپ ناشتے سے فارغ ہو جائیں یا نو بجے تک، اب آپ اس کے بعد وضو بنا کر کے نماز چاشت کی تیاری کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص کے ہر جوڑ پر صدقہ واجب ہے۔ اللہ کی تسبیح بھی صدقہ ہے، تحمید بھی صدقہ ہے، تحلیل بھی صدقہ ہے، اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے، بری بات سے منع کرنا بھی صدقہ ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان سب کے لیے کافی ہے کہ آدمی دو رکعت نماز ادا کر لے۔ کیونکہ جب آدمی دو رکعت نماز ادا کرتا ہے تو پھر اس کے تمام بدن کے تمام اعضا جو ہیں نماز کی ادائیگی میں متحرک ہوتے ہیں، تو اس تحرک کی وجہ سے ان سب کی طرف سے صدقہ ادا ہو جاتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم، تو دن کے شروع میں دو رکعت نماز پڑھ لیا کر تاکہ اللہ تبارک و تعالی تیرے دن کے تمام کاموں کی کفایت کر لیں۔ دس بجے کے بعد آپ اپنے گھر میں حلقہ لگائیں قرآن کریم سیکھنے اور سکھانے کا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین وہ شخص ہے، من تعلم القرآن، جو قرآن سیکھتا ہے، وعلمہ، اور جو سکھاتا ہے، تو سیکھنے والا افضل ہے سکھانے والے سے۔ تو آپ اپنے گھروں میں کم از کم 45 منٹ کا یہ قرآن کریم کا حلقہ لگائیں، اور ہو سکے تو ایک گھنٹے تک اس کو بڑھا لیں، اور اس میں آپ سورہ فاتحہ سیکھیں، اگر صحیح نہیں ہے تو صحیح کریں، اور اگر یاد نہیں ہے تو اس کو زبانی یاد کریں، اور سورہ الم ترا سے لے کر سورہ ناس تک کی صورتیں اگر صحیح ہیں تو بہت اچھی بات ہے، دوسروں کی صحیح کرائیں، صحیح نہیں ہے تو صحیح کریں، اور اگر زبانی یاد نہیں ہے تو ان کو زبانی یاد کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الذی لیس فی جوفہ شیء من القرآن کالبیت الخرب، کہ جس سینے کے اندر قرآن نہیں ہے وہ بالکل ویران گھرانے کی طرح ہے۔ اگر آپ کو قرآن کریم کی کچھ آیات بھی یاد، کچھ صورتیں بھی یاد نہیں ہیں، تو آپ کا دل ویران گھرانے کی طرح ہے، لہذا اس کے ویرانے کو ختم کیجیے۔ اس کے بعد تقریباً 11 بجے سے لے کر اب آپ کے پاس 1 بجے تک کا جو وقفہ بچتا ہے، اس میں آپ اپنے گھر میں تعلیم کا ماحول شروع کیجیے، یعنی تقریباً 1 گھنٹہ اب تعلیم کا شروع کیجیے۔ قرآن کریم کا حلقہ لگانے سے پہلے تھوڑی سی جو قرآن کریم کے فضائل آپ کو، وہ فضائل اعمال میں جو قرآن مجید کے فضائل ہیں اس کے اندر یہ مل جائے گا، اسی طرح منتخب احادیث کے اندر بھی۔ تو قرآن کے حلقے کو شروع کرنے سے پہلے وہ حدیثیں پڑھ دی جائیں جو قرآن کی فضیلت میں وارد ہوئی ہیں، تاکہ اس سے شوق پیدا ہو جائے۔ قرآن کے حلقے کے بعد پھر آپ اپنا تعلیم کا حلقہ لگائیں، جس میں ایمانی اور اخلاقی باتیں ہیں،
اس کو پڑھیں، اپنے بچوں کو لے کر کے بیٹھیں، اپنی اہلیہ اپنے گھر کی بچیوں کو لے کر کے بیٹھیں، اور اس کے ذریعے سے اپنے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت پیدا کریں۔ بہت زیادہ نہیں کر سکتے تو آپ ایک گھنٹہ کر لیں اور 12 بجے تک آپ فری ہو جائیں۔ 12 بجے تک فری ہونے کے بعد گھر کی عورتیں اپنے کھانے پینے میں جو کچھ بھی ان کو بنانا بنونا ہے وہ بنائیں، یا یہ کہ اب آپ 12 بجے سے لے کر کے جو تقریباً 1 بجے تک کے درمیان کا آپ کے پاس وقت بچتا ہے، اس وقت کو آپ مختص کر لیں کہ اپنے دوست احباب رشتہ دار اعزاء انہیں فون کر کے معلوم کریں، ان کی خیر خیریت لیں۔ اور اگر آپ کے آس پاس آس پڑوس میں کچھ لوگ ہیں اس طرح کے جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ کمزور ہیں، کھانے پینے کی دقتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، تنگ دستی ہے، تو اس وقت کو آپ غنیمت سمجھ کے اپنے پورے تحفظ کے ساتھ ماسک کے ذریعے یا جو بھی آپ حفاظت کے ساتھ نکل سکتے ہیں نکلیں اور ان کے بارے میں جانیں، اور ان کے لیے کوشش کریں کہ ان تک بھی یہ کھانا، ان کے لیے جو پریشانیاں ہیں وہ کیسے دور ہوں، ان تک کھانا وغیرہ جو ضرورت کے سامان ہیں ان تک کیسے پہنچے۔ 1 بجے آپ نماز ظہر ادا کریں، نماز ظہر کے بعد آپ کھانا، دوپہر کا ظہرانہ، دوپہر کے کھانے کے بعد تھوڑی دیر قیلولہ کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ قیلولہ کہتے ہیں تھوڑی دیر سستانے کو، یعنی لیٹ جائیں، سونا اس کے لیے ضروری نہیں ہے، اگر آپ سونا چاہیں تو سو بھی سکتے ہیں لیکن سونا کوئی ضروری نہیں ہے۔ قیلولے سے فارغ ہونے کے بعد اب آپ اپنے بچوں کو جو ان کا ہوم ورک وغیرہ ہیں وہ نہیں ہوا ہوا ہے کیونکہ اس وقت میں تمام اسکول بند ہیں، ان بچوں کو لے کر کے بیٹھیے، ان کو پڑھائیے، ان کو سکھائیے، ان کا جو کچھ بھی اس وقت ان کے پاس موجود ہے اس میں ان کے ساتھ وقت گزاریے، اور تقریباً 1 گھنٹے کے آس پاس ان کے ساتھ یہ وقت گزاریے۔ اگر اس کے بعد آپ کے پاس وقت بچتا ہے، یعنی کہ گویا کہ اب 4 بج چکے ہیں، تو 4 بجے کے بعد قریب اب آپ یہ کریں کہ آپ کو اپنے گھر کی جو سبزی، جو سامان وغیرہ لے کر کے آنا ہے، نماز عصر سے پہلے پہلے وہ سامان وغیرہ لے کر کے آ جائیں۔ اور اگر نماز عصر سے پہلے نہیں لا سکتے، نماز عصر کے بعد لاتے ہیں، تو پھر اس کام کو استعمال کر لیجئے کہ اس وقت کو آیت کریمہ کے پڑھنے میں گزاریے۔ آیت کریمہ وہ زبردست دعا ہے جس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے حفاظت عطا فرمائی تھی، نجات عطا فرمائی تھی۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بیماری سے بھی نجات عطا فرماتی۔ اور اگر آپ نماز عصر سے پہلے اپنے گھر کی سبزی سودا وغیرہ لے آتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، نماز عصر پڑھیے، نماز عصر پڑھنے کے بعد فوراً ذکر میں مشغول ہو جائیے، اور اس وقت بھی آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس کو پڑھیے جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں، 1 2 3 4 5 جتنی بھی تسبیحات ہو سکتی ہیں زیادہ سے زیادہ پڑھیے، اور خوب توجہ کے ساتھ اللہ سے دعا کیجیے۔ نماز مغرب پڑھیے، نماز مغرب کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی 6 رکعت نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کے گناہ اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف کر دیتا ہے۔ نماز مغرب کے ساتھ بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے سورہ واقعہ پڑھی اس شخص کو فاقہ نہیں پہنچے گا، جو شخص ہر رات سورہ واقعہ پڑھ لے اس کو فاقہ نہیں پہنچے گا۔ نماز مغرب کے بعد علماء امت کا، صالحین کا یہ طریقہ رہا ہے کہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرتے تھے، اگر آپ کرتے ہیں تو بہت اچھا، لیکن اگر نہیں کرتے تو عادت بنانے تاکہ آپ کو فائدہ ہو جائے، اور زیادہ وقت نہیں ہے، 2-3 رکوع اس میں ہوتے ہیں، بہت آسانی کے ساتھ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ نماز مغرب سے فارغ ہونے کے بعد، ان نوافل سے فارغ ہونے کے بعد کھانا کھا لیجئے، اور کھانے کے بعد اپنے بچوں کو لے کر کے پھر بیٹھ جائیے، اور صحابہ کی کوئی اسٹوری، کسی بھی صحابی کی کوئی کہانی، کوئی قصہ، ایسا سبق آموز جس سے کہ ان بچوں کو ایک سبق مل جائے، جو ان بچوں کی تربیت کے لیے بہت زیادہ کارگر اور اہم ہو، وہ بچوں کے ساتھ میں آپ قصے اور کہانیاں وغیرہ سنیے، ان کو بھی سنائیے، ان کے ساتھ کھیلنا کودنا، ہنسی مذاق، یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ اس کے بعد نماز عشاء پڑھیے، اور نماز عشاء کے بعد
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی سنت ہے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھتے تھے، اس کے ساتھ کچھ ہنسی مذاق دل لگی، یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اپنی بیوی کو بھی خاص طور سے اس طرح وقت دیجئے، بچوں کو فوری طور پر عشاء کی نماز کے بعد فوراً سلا دیجئے، اور اگر آپ خود بھی سونا چاہتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دنیاوی باتوں میں نہ لگے، یعنی بیہودہ اور فضول کی باتوں میں اپنا وقت نہ گزار کے اس طریقے سے آپ اپنا وقت گزاریں، اور عشاء کی نماز کے بعد کوشش کریں تاکہ آپ جلد سے جلد سو جائیں۔ سونے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گائیڈ لائنز ہیں سنت کے مطابق سوئیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ باوضو سوتا ہے اللہ تبارک و تعالی جب تک وہ سوتا ہے تب تک اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں اور وہ اس کی نیکیاں لکھتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی سونے سے پہلے قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اور قل هو الله احد، یا اسی طرح قل یا ایھا الکافرون، ان سب کو پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے پورے بدن پر پھیر لے، اللہ تبارک و تعالی اس کو تمام تر بیماریوں، آفتوں اور مصیبتوں سے محفوظ رکھتے ہیں۔ سنت کے مطابق سو جائیے، دعا پڑھیے، سو جائیے۔ جتنا رات کو آپ جلدی سو جائیں گے اتنا جلدی آپ کو صبح تہجد میں اٹھنے کا موقع ملے گا۔ اس وقت میں اللہ تبارک و تعالی سے خوب دعائیں کیجئے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس وقت اللہ تبارک و تعالی پہلے آسمان پر آ جاتے ہیں، یعنی اللہ اپنے بندوں کی طرف خاص طور سے متوجہ ہوتے ہیں۔ تو اس طرح اپنے وقت کو استعمال کیجئے، یہ شعبان کا مہینہ ہے، اس میں خوب زیادہ عبادت کیجئے، خوب زیادہ استغفار کیجئے، روزانہ صلاۃ التوبہ پڑھیے، با وضو رہیے۔ جتنا آپ زیادہ وضو کا اہتمام کریں گے اتنا زیادہ آپ کو پاکی حاصل ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔